बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 15 ज़िल-हज तीसरी जुमेरात के दिन अल्लाह पाक की ये लाडली सूरत पढ़ लें। ये सूरत सिर्फ नेकियों की ही नहीं बल्कि पैसों की भी एटीएम मशीन है। आज दुनिया जहान के तमाम काम छोड़कर ये एक तस्बीह पढ़ लें। जैसे ही आपको ये एक तस्बीह पढ़ना शुरू करेंगे, कामयाबियों की बुलंदियों तक पहुंच जाएंगे। अल्लाह करीम से जो भी मांगेंगे, जितना भी मांगेंगे, जैसा मांगेंगे, अल्लाह झोलियां भर भर कर नवाजेगा। आज 15 ज़िल-हज तीसरी जुमेरात का मुबारक दिन आ चुका है। इस मुबारक दिन में जो लोग अल्लाह करीम को राजी ना कर सके, इस दिन में अपनी हाजात को पूरा ना करवा सके, तो फिर और किस दिन करवाएंगे। आज सिर्फ एक तस्बीह को बताए गए तरीके से पढ़ लें, अल्लाह ताला फकीरी से निकाल कर बादशाही अता कर देंगे। ये तस्बीह सिर्फ नेकियों की ही नहीं, सिर्फ सवाब की ही नहीं बल्कि पैसों की भी एटीएम मशीन है। इसको पढ़ने के बाद अल्लाह ताला गुर्बत से निकाल कर, तंगदस्ती से निकाल कर, जमीन से उठाकर बुलंदी पर आला मुकाम अता कर देते हैं। ये एक तस्बीह तकदीर के बंद तालों को खोल देती है। आज मौका मिल रहा है, इस मौका से फायदा उठा लें। जो लोग इस मौका से फायदा उठा लेंगे, पूरा साल किसी के सामने हाथ फैलाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, किसी के सामने झुकना नहीं पड़ेगा। अगर आप एक और साल परेशानी में, तंगदस्ती में गुजारना चाहते हैं, मसाइल में गुजारना चाहते हैं, तो आज जुमेरात के दिन अपने आप को लापरवाही के साथ गुजार दें। तो आज जुमेरात के दिन को लापरवाही के साथ गुजार दें। मैं कहती हूँ कि आज 15 ज़िल-हज जुमेरात के दिन चलते फिरते, उठते बैठते इस एक तस्बीह को बताए गए तरीके से पढ़ लें और अल्लाह ताला से अपनी हाजात को पूरा करवा लें। क्योंकि ये जो तस्बीह मैं आपको बताने जा रही हूँ, ये तमाम फरिश्तों का जिक्र है, तमाम सहाबा कराम का जिक्र है, अहले बैत का जिक्र है और दायरा इस्लाम में दाखिल होने की बुनियाद भी है। आज मोमिन होने की बुनियाद और तमाम अज़कार, तमाम वजीफ़ों का सरदार वजीफ़ा, सबसे अफजल जिक्र आपके हवाले करने जा रही हूँ। आज कुछ भी करने से पहले, किसी के सामने हाथ फैलाने से पहले, दर दर की ठोकरें खाने से पहले और लोगों की मोहताजियाँ बर्दाश्त करने से पहले, जाली पीरों फकीरों के पास लाखों रुपए खर्च करने से पहले, आज 15 ज़िल-हज जुमेरात के दिन सिर्फ एक तस्बीह का एहतमाम कर लें। ये तस्बीह बहुत आसान है। अल्हम्दुलिल्लाह हर मुसलमान बच्चे को ये तस्बीह ज़ुबानी याद है। जिस घर में ये तस्बीह, ये अमल कर लिया जाता है, उस घर का बच्चा बच्चा दौलतमंद बन जाता है। आज जुमेरात के दिन इस एक तस्बीह को पढ़ कर देखें। जिस बेटी का रिश्ता नहीं हो रहा, रिश्तों में कोई रुकावट है या रिश्ता होते होते रह जाता है, तो इस एक तस्बीह को पढ़ें। इंशाअल्लाह माकूल रिश्ते खुद चलकर आपके पास आएंगे। अगर कोई मकरूज बैठा है, कर्ज इतना है कि ख़त्म होने का नाम नहीं लेता, तो कर्ज से मुकम्मल निजात के लिए भी आप ये वजीफा पढ़ सकते हैं। कर्ज इंशाल्लाह हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। अगर आप में से कोई बे औलाद है, तो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फजीलत और बरकत से आज आप औलाद नरीना भी मांगेंगे तो अल्लाह ताला की ज़ात देने पर कादिर है। क्योंकि ये जुमेरात के दिन की वो मुबारक घड़ियाँ हैं। इस दिन हर घड़ी कबूलियत की घड़ी है। इस महीने का हर लम्हा रहमतों बरकतों का है। इस दिन की कदर करें। अल्लाह इसकी कदर कर जो इस दिन में अल्लाह ताला से मांगता है, पूरा साल के रिज़्क़ और दौलत का इंतज़ाम हो जाता है। आज ये वजीफ़ा करने वाला बड़ा ही खुश नसीब है। अल्लाह वाले फरमाते हैं कि ये वजीफ़ा आज पढ़ने की तौफीक सिर्फ उसी को होगी जिसे अल्लाह रिज़्क़ और दौलत और पैसे से नवाजना चाहता है, जिसे अल्लाह खुशियाँ और खुशहालियाँ देना चाहता है। अल्लाह जिसके हालात बेहतर करना चाहता होगा, उसी को पढ़ने की तौफीक अता कर देगा। अब आपने इस अमल को किस तरह करना है, अमल की तरफ चलते हैं। लेकिन अमल की तरफ जाने से पहले मेरी आप लोगों से गुजारिश है, अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और पास लगे बेल आइकन को भी दबा दें, क्योंकि जब भी मेरी कोई नई वीडियो आएगी तो सबसे पहले उसकी अपडेट आपको हासिल हो जाएगी। अब अमल का तरीका ये है कि आज जुमेरात के दिन आप बावजू मुसल्ले पर बैठ जाएं। आपको जब जहाँ जैसे वक्त मिलता है आप इस अमल को कर सकते हैं। बावजू मुसल्ले पर बैठकर रब करीम से हाथ उठाकर जिद करके दुआ मांगे। आज 15 ज़िल-हज जुमेरात का पूरा दिन, पूरी रात आपके पास मौजूद है। आप किसी भी नमाज के बाद जब जहाँ जैसे आपको वक्त मिल जाए, आप बावजू मुसल्ले पर बैठकर इस अमल को करेंगे। आपने सबसे पहले दुरूद पाक पढ़ना है। आप 3 मरतबा कोई सा भी दुरूद पाक पढ़ लें। अगर आप नमाज वाला दुरूद इब्राहिमी पढ़ते हैं तो ये सबसे बेहतर है, क्योंकि दुरूद इब्राहिमी की फजीलत और बरकत सबसे ज़्यादा है। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तमाम दरूदों में दुरूद इब्राहिमी को सबसे ज़्यादा महबूब रखते थे। 3 बार दुरूद पाक पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर आपने अपने ख़ास मकसद, ख़ास हाजत की नियत करनी है। जो मकसद है, जो हाजत है, उसकी नियत कर ले। आपने अपने ख़ास मकसद की हाजत की नियत करने के बाद
ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ تعوذ و تسمیہ پڑھنے سے تمام شیطانی اثرات ختم ہو جاتے ہیں، اور جس کام کے شروع میں تعوذ اور تسمیہ پڑھ لیا جاتا ہے اس میں برکت ہوتی ہے، اس میں خیر ہوتی ہے، اس میں سلامتی ہوتی ہے۔ جب آپ نے اپنے تمام مقاصد کی نیت کر لی، تعوذ اور تسمیہ پڑھ لیا، تو اب آپ نے فوری طور پر اپنی آنکھوں کو بند کرنا ہے اور پوری توجہ اور دھیان کے ساتھ اپنے مقصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے آج ذی الحج کی 15 تاریخ جمعرات کے دن جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے وہ وظیفہ اللہ الصمد کا وظیفہ ہے۔ اللہ الصمد یہ ایک قرآنی لفظ ہے، اللہ کا صفاتی نام بھی ہے، اور سورۃ اخلاص کی آیت نمبر 2 بھی ہے، جس کا مطلب ہے کہ اللہ بے نیاز ہے۔ اور بہت سے میرے بہن میرے بھائی بے نیازی کو جاننا چاہتے ہیں، تو میں صرف اتنا کہوں گی کہ اللہ کی بے نیازی کو جاننا چاہتے ہو تو آپ کے قریب بہت سے لوگ ایسے ہوں گے جن کے پاس بڑی بڑی گاڑیاں، کئی مکانات، کئی بنگلے، بڑے بڑے کاروبار، جن کو خود نہیں پتا کہ ان کے پاس اتنا پیسہ کہاں سے آ رہا ہے۔ تو ناظرین، یہ اللہ کی بے نیازی ہے، یہ اللہ کی بے نیازی ہے کہ بغیر محنت اور مشقت کے بڑی بڑی گاڑیاں، بنگلے، بڑے بڑے کاروبار عطا کر دیتا ہے۔ اللہ جس پر بے نیاز ہو جاتا ہے پھر اسے محنت نہیں کرنا پڑتی، در در کی ٹھوکریں نہیں کھانا پڑتی، اور اللہ اسے رزق دیتا چلا جاتا ہے۔ اگر آپ بھی اللہ کی بے نیازی سے مالا مال ہونا چاہتے ہیں، اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کی تنگ دستیاں ختم ہو جائیں، گھر کے اندر سکون آئے، برکت آئے، پیسہ آئے، تو آپ نے اللہ الصمد کا یہ وظیفہ لازمی پڑھ لینا ہے۔ آج آپ نے اللہ الصمد کو ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر 111 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 111 مرتبہ اللہ الصمد کو پڑھنے کے بعد دوسرے نمبر پر آپ نے جو عمل کرنا ہے وہ کلمے کا عمل ہے، وہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا وظیفہ ہے۔ کلمہ طیبہ دین اسلام کی بنیاد بھی ہے، یہ مومن کی معراج بھی ہے، اور اللہ کی لاڈلی تسبیح بھی ہے۔ جب کوئی بندہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں، تو اللہ فرشتوں سے کہتا ہے کہ اے فرشتوں گواہ رہنا، میں نے اس بندے کی حاجت کو پورا کیا اور اس بندے سے راضی ہوں۔ یہ جو مانگتا ہے، جتنا مانگتا ہے، جیسا مانگتا ہے، اس کی ہر حاجت کو پورا کر دو۔ آپ نے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ یعنی کلمے کی ایک تسبیح پڑھنی ہے، 100 مرتبہ یعنی ایک مکمل تسبیح آپ نے پڑھنی ہے۔ یہ تسبیح اتنی طاقتور ہے کہ اللہ کے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے صحابہ نے پوچھا کہ اللہ کے 99 نام ہیں، قرآن مجید میں ہزاروں آیات ہیں، سب سے افضل ذکر کیا ہے؟ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، یہ سب سے افضل ذکر ہے۔ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی ایک تسبیح کے بعد بلندیاں، ترقیاں، کامیابیاں آپ کی مقدر ہو جائیں گی۔ اس لیے آخری نمبر پر جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے وہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا بہت ضروری ہے۔ آپ نے الحمدللہ یا ربی کو پڑھنا ہے اور اللہ کا شکر ادا کرنا ہے، کیونکہ اللہ کا شکر ادا کرنا اللہ کو بہت پسند ہے۔ جو اللہ کا شکر ادا نہیں کرتے، اللہ ان سے ساری نعمتیں چھین لیتا ہے۔ اس لیے آپ نے الحمدللہ یا ربی کو پڑھ کر اللہ کا شکر ادا کرنا ہے۔ آپ نے الحمدللہ یا ربی کو 41 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس مکمل وظیفے کے دوران آپ نے کسی سے بات نہیں کرنی اور نہ ہی اپنے ارد گرد نظر دوڑانی ہے۔ آپ کو جب آپ کے تینوں اعمال بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھ لیں تو آخر میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر آپ نے پھر 3 مرتبہ درود پاک لازمی پڑھنا ہے، جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ اب آپ کا عمل مکمل ہو چکا ہے۔ یہ وظیفہ پڑھنے کے بعد دونوں ہاتھ اٹھا کر اپنے گناہوں کی سچی توبہ کریں۔ یہ نہ ہو کہ یہ طاقتور وظیفہ گناہوں کی پکڑ کی وجہ سے ضائع ہو جائے۔ سچی توبہ کرنے کے بعد آپ کے دل کو سکون مل جائے گا، رب کریم نے آپ کی سچی توبہ قبول فرما لی ہے۔ پھر دل کھول کر مانگیں، ضد کر کے مانگیں، آنکھوں میں آنسو لیے مانگیں، ہو سکے تو سجدے کی حالت میں چلے جائیں، کیونکہ سجدے کی حالت میں انسان اپنے رب کے قریب ترین ہوتا ہے۔ میرا رب آپ کو بہتر نہیں بلکہ بہترین سے نوازے گا۔ اب آپ کی حاجتیں، مرادیں، پریشانیاں جو بھی ہوں اللہ تعالیٰ سے خوب دعا مانگیے۔ اب رب سے انعامات لینے کا وقت ہے۔ کئی لوگ وظائف پڑھ کر اٹھ جاتے ہیں
دعا نہیں مانگتے، اور دعا سے پہلے بھی سب سے امپورٹنٹ بات، آپ نے دونوں ہاتھ جوڑ کر اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے۔ بعض اوقات انسان اپنے گناہوں کی پکڑ میں آ جاتا ہے، اور جب گناہوں کی پکڑ ہو جائے، نہ دعائیں قبول ہوتی ہیں، نہ وظیفوں کا کوئی فائدہ ہوتا ہے۔ اس لیے آپ نے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے، اور رب کے سامنے بھکاری بن کر، فقیر بن کر مانگنا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کر دے گا، آپ کو جھولیاں بھر بھر کر نوازے گا، اتنا نوازے گا کہ آپ کو خود سمجھ نہیں آئے گی کہ یہ رزق، یہ مال و دولت کہاں سے آ رہا ہے۔ میں دعا کرتی ہوں رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، غلطی کوتاہی کو معاف فرمائے۔ ناظرین، اپنے رزق میں برکت اور وسعت کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھ دیا کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔